अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। बहुत बहुत शुक्रिया व्लॉग्स देखने का, सराहने का और आपके फीडबैक देते रहिएगा। उससे हमें बड़ा फ़ायदा होता है, समझने की, सोचने की, सीखने का मौका मिलता है। अच्छा, मैं आज बात करना चाह रही हूँ पर्टिकुलर कराची पे, कोई और सियासत या कोई और सब वफाकी सियासत पे बात नहीं करना चाह रही। कराची का नोहा, कराची का नोहा क्या है, कराची की कहानी क्या है, कराची एक बेबसी की तस्वीर क्यों है, कराची को हमेशा लावारिस क्यों कहा जाता है, कराची में एहसास महरूमी क्या है और महरूमी सॉरी माजरत के साथ, और उसके साथ साथ कराची में क्या पक रहा है। एक तो बात करते हैं इस्लामाबाद में क्या पक रहा है, आज जरा बात करते हैं कि कराची में क्या पक रहा है। कराची वो शहर जिसकी आबादी तकरीबन 3 करोड़ है। कराची वो शहर जो कि मेट्रोपॉलिटन सिटी है, तमाम जबानें बोलने वाले उसमें बसते हैं। वो सबको, कराची एक माँ की तरह है जो सबको रोजगार देता है और 60 से 65% रेवेन्यू जनरेट करता है। और इसमें कोई कमाल नहीं करता, ठीक है, वो मेट्रोपॉलिटन सिटी है, वहां पे सी पोर्ट है, जिसकी वजह से ये तमाम दुनिया में ऐसी मिसालें हमारे सामने होती हैं। लेकिन सवाल यह है कि कराची की सियासत अगले कुछ दिनों में बड़ी अहम मोड़ इख्तियार करने जा रही है। बड़ा अहम मोड़ कराची की सियासत में आने वाला है। कुछ तैयारियां ये हैं कि कुछ पार्टीज को वहां पर सामने लेकर आना है, कुछ पार्टीज का रिवाइवल है और कुछ पार्टीज को कट टू साइज करना है। कराची की तारीख में हमने बड़े तजुर्बे देखे, बड़े एक्सपीरियंस, पॉलिटिकल एक्सपीरियंसेस वहां पे बहुत ज्यादा हुए। एक जमाने में पीपल्स पार्टी को काउंटर करने के लिए जमात इस्लामी, और फिर जमात इस्लामी के बाद हमने देखा कि उसको काउंटर करने के लिए एमक्यूएम, फिर एमक्यूएम को काउंटर करने के लिए पीपल्स अमन कमेटी, और फिर उसको भी काउंटर करने के लिए फिर मुख्तलिफ जमातें, और आज हम ये देख रहे हैं फिर जब एमक्यूएम का तूती बोलने लगा तो फिर उसको काउंटर करने के लिए पीएसपी, और पीएसपी वो नहीं कर सकी जो खुद हो गया। -1 की मैं यहाँ पर बात कर रही हूँ, पीएसपी को इसीलिए मैदान में उतारा गया, लेकिन उसको जरूरत नहीं पड़ी, और या फिर हम ये कहें कि उसको अवाम में वो पजीराई नहीं हुई, और जिसको -1 करना था वो उसने अपने पैरों पर खुद ही कुल्हाड़ी मार ली और वो खुद ब खुद -1 हो गया। उसके बाद कराची सियासी तौर पर भी लावारिस हो गया, क्योंकि कराची में एक बड़ा पॉलिटिकल वैक्यूम जिसकी जगह अभी तक कोई पुर नहीं कर सका। पीटीआई की कोशिश कराई गई, पीटीआई ने कोशिश की, लेकिन पीटीआई उस वैक्यूम को फिल नहीं कर सकी। एक दफा फिर हम ये देख रहे हैं कि कराची में एहसास महरूमी बढ़ रहा है और कराची वाले परेशान हैं। वहां पे उनको जो जराइम पेशा अफराद हैं उनके रहमो करम पर छोड़ दिया गया आए दिन, और हर दिन हम ये देख रहे हैं कि वहां पे डकैतियां हो रही हैं, वहां पे चोरियां हो रही हैं, वहां पे स्नैचिंग हो रही है, वहां पे स्ट्रीट क्राइम्स हो रहे हैं, जिसके नतीजे में सिर्फ मोबाइल फोन्स और गाड़ियां छीनी नहीं जा रही, आपसे वॉलेट्स छीने नहीं जा रहे, बल्कि आपके कत्ल भी हो रहे हैं। दूसरी तरफ हमने देखा कि हाल ही में जो हमारे पाकिस्तान का जो मैच हुआ था और शारजा में, उसके बाद जो अफगानियों को वहां पे रद्द-ए-अमल आया था, और फिर जब पाकिस्तान को श्रीलंका के हाथों शिकस्त हुई, तो पाकिस्तान की शिकस्त को कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बाकायदा तौर पर सेलिब्रेट किया गया। और जब ये सेलिब्रेशन मंजर आम पर आई, और जब ये सेलिब्रेशन सोशल मीडिया पर आई, और जब इन सेलिब्रेशन पे मुल्क भर में सवाल उठने लगे, तो फिर इदारे हरकत में आए कि ये क्या हो गया, ये तो हम अपना शहर, अपना माशी हब अपने हाथों से निकलता जा रहा है, या हमारे हाथों से निकलता जा रहा है। अब कराची शहर में एक और एक्सपेरिमेंट की कोशिश की गई। मैं थोड़ा सा पीछे लेकर जाती हूँ। तारीख गवाह है कि आप -1 करने की जब कोशिश करते हैं तो वो -1 नहीं होता, वो खुद -1 हो जाए, खुद माइनस हो जाए तो एक अलग बात होती है। पिछले दिनों कराची के जो वाकयात हुए, उसने कराची में एक नई बहस को जन्म दे दिया, और उसकी वजह भी समझ में नहीं आई। अगर की वजह वो वाकई, अगर हम ये बात कर लें कि जिस तरह से 90 को आग लगी, या कुछ लोगों का कहना यह है कि आग लगाई गई, तो लगी या लगाई गई, इसको तो हम बेनिफिट ऑफ डाउट दे सकते हैं, क्योंकि उसने एक नई बहस को बहरहाल जन्म दिया। उसने उस एमक्यूएम लंदन को, जो कि किस्सा पारीना होती जा रही थी, उस पर कोई बात करना नहीं चाहता था या बात करने की जरूरत ही महसूस नहीं करता था, वो एक दफा फिर डिस्कस होने लगी, और ये बात वहीं पे खत्म नहीं हुई। उसके बाद हमने देखा कि जो बैक टू बैक वाकया, जिसकी मैं बात करूं, जो कराची से नहीं, मतलब गिरदो नवाज से, सिंध से ही 3 मस्त शुदा लाशें मिली एमक्यूएम के उन लापता अफराद की जो पिछले 5-6 साल से लापता थे या किसी की कैद में थे, और मुझे ये बताया गया कि वो एजेंसीज के पास थे। छोड़ दें, हमें बहुत कुछ बताया जाता है, लेकिन सब चीजें हम नहीं बता सकते, ये हमारी मजबूरियां हैं। तो बहरहाल
اب ایک دفعہ پھر اس کے نتیجے میں یہ جو بیک ٹو بیک واقعات ہوئے ہیں اور انتہائی افسوسناک واقعات ہوئے، اس نے ایک دفعہ پھر کم از کم MQM لندن کو ڈسکس کرنے پر یا خبروں میں لا کے کھڑا کر دیا ہے۔ اگر مین اسٹریم چینل جو ہیں، میڈیا جو ہے مین اسٹریم میڈیا وہ نہیں بھی دکھا رہا، تو ڈیجیٹل میڈیا یعنی سوشل میڈیا پہ وہ کھل کر ڈسکس ہو رہے ہیں۔ میں نے کل دیکھا اسد طور صاحب نے الطاف حسین صاحب کا انٹرویو بھی کر ڈالا اور اس میں انہوں نے بڑی اچھی اچھی باتیں کی، بڑی مفاہمانہ باتیں کی اور اپنی اسپیس دوبارہ سے بنانے کی کوشش کی۔ مست شدہ لاشیں ملنے کے بعد الطاف حسین صاحب کا جو رد عمل آیا وہ بھی قطعی جارحانہ نہیں تھا، بلکہ کافی زیادہ مفاہمانہ تھا۔ انہوں نے کہا جی ہماری فورسز ہیں، ہم ان کے خلاف نہیں جا سکتے، ہمارے پاس جتنے بھی ظلم ہو ہم نے فوج سے نہیں لڑنا۔ تو یہ جو بدلتی ہوئی زبانیں ہوتی ہیں اور جو بدلتے ہوئے لہجے ہوتے ہیں، یہ بڑی کئی چیزوں کا پتہ دیتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ کراچی میں کیا ہونے جا رہا ہے۔ 2018 کے الیکشن میں کراچی سے پی ٹی آئی بھی ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھی کہ پی ٹی آئی کو 14 سیٹیں کراچی سے مل جائیں گی۔ ایک سنہرا موقع تھا پی ٹی آئی کے پاس کہ وہ اس پولیٹیکل ویکیوم کو فل کرے، لیکن وہ موقع پی ٹی آئی نے گوا دیا۔ اور عمران خان صاحب کہتے ہیں ان پہ بڑا پریشر ہوتا تھا کہ وہ سندھ پر جائیں، ان پہ بڑا پریشر تھا۔ اسد عمر صاحب بھی ہمارے پروگرام میں بھی اس بات پہ اگری کرتے تھے، اتفاق کرتے تھے کہ جی خان صاحب کو کراچی جانا چاہیے اور خان صاحب جلد کراچی جائیں گے، لیکن کراچی خان صاحب کی پرائیورٹی کبھی بھی نہیں رہا، معذرت کے ساتھ، باوجود اس کے کہ کراچی والے سڑکوں پہ خان صاحب کے لیے نکلتے رہے، خان صاحب کا ساتھ دیتے رہے۔ خان صاحب نے جب بھی 249 کے الیکشن میں خان صاحب کے جائے بغیر پی ٹی آئی کو کینڈیڈیٹ کو وہاں سے جتایا۔ ایک زمانہ ہوتا تھا جب MQM کا طوطی بولتا تھا تو کسی کو نہیں پتا ہوتا تھا کہ اس علاقے میں MQM نے کس کو کھڑا کیا ہے، صرف یہ پتا ہوتا تھا کہ پتنگ کو ووٹ کرنا ہے یا پتنگ کو پہ ٹھپا لگانا ہے۔ اور یہ بات اس حد تک زد و عام ہو گئی تھی کہ لوگ کہتے تھے کہ MQM وہاں سے کھمبا بھی کھڑا کر دے گی تو لوگ اس کو بھی جتا دیں گے۔ آج پی ٹی آئی وہاں پر کم از کم اس نہج پر پہنچی، لیکن اس کو اپنے ہاتھوں سے گوایا۔ کچھ وہاں کی جو لوکل لیڈرشپ ہے، جو کراچی کی لیڈرشپ یا سندھ کی لیڈرشپ، اس کی آپس کی گروپنگ پہ، اور کچھ لاپرواہی خان صاحب کی کہ انہوں نے کراچی کو یا سندھ کو کبھی پرائرٹی لسٹ میں نہیں رکھا اور اس کو کبھی اہمیت نہیں دی۔ اب وہاں پر کیا ہو رہا ہے؟ اب جو یکے بعد دیگرے جو واقعات ہوئے ہیں اس سے ایک سمپتھی فیکٹر MQM لندن کے حوالے سے سامنے آ رہا ہے۔ لوگ یہ باتیں دوبارہ کرنے پہ مجبور ہیں۔ جب آپ لوگوں کو لاوارث چھوڑ دیں گے، جب آپ لوگوں کو کوئی سیاسی قبلہ نہیں دیں گے تو لوگ اپنے پچھلے قبلے کی طرف واپس جائیں گے۔ کیا کہیں پر یہ طے ہو گیا ہے کہ کراچی سے پی ٹی آئی کو کٹ ٹو سائز کرنا ہے، اور کراچی میں پی ٹی آئی کو کاؤنٹر کون کر سکتا ہے؟ یہ سوچنے کی بات ہے۔ اگر کیونکہ MQM پاکستان جو ہے وہ تو پولیٹیکلی ارریلیونٹ ہو گئی ہے، وہ اپنی 7 سیٹوں پہ ضرور نازا ہیں کہ جی ہم نے 7 سیٹیں دیکھی، حکومت بنوائی ہے، لیکن آپ کو اور ہمیں سب کو پتا ہے کہ MQM کس کے اشاروں پہ چلتی ہے، کس طرح سے چلتی ہے، اور کس کے اشاروں پہ وہ کس کی حکومتیں بنا دیتی ہے، کس کے اشاروں پہ وہ کس کی حکومتیں گرا دیتی ہے۔ عوام میں اس کی پذیرائی بالکل بھی نہیں ہے، اور اس کی ایک نمونہ ہم نے دیکھ لیا جب لاپتہ شخص کی لاش ملی، اور عباس سی ان کا نام تھا، اور جب ان کے جنازے میں گئے MQM کی لیڈرشپ تو ان کو جان بچا کر بھاگنا پڑا۔ ان کو نماز جنازہ کی ادائیگی بھی ان کے لیے مشکل ہو گئی، اور میں وہ سلوک یہاں پہ بیان نہیں کرنا چاہتی جو ان کے ساتھ ہوا، اور پھر بہرحال ان کو اپنی جان بچا کر بھاگنا پڑا۔ تو اب اس ویکیوم کو کون فل کرنے جا رہا ہے؟ بڑے سوالات ہیں کہ کیا MQM لندن کو ایک دفعہ پھر اسپیس دی جا رہی ہے؟ کیا MQM لندن کو ایک دفعہ پھر کلین چٹ دے کے ان کو دوبارہ سے اسپیس دی جائے گی؟ کیا اس کا مقصد کراچی کے لوگوں کو کوئی سرپرستی دینا ہے؟ کیا اس کا مقصد ان کو کوئی زبان دینا ہے، یا ان کی ایک آواز بننا ہے، یا ان کا مقصد پی ٹی آئی کو یا کسی اور جماعت کو کٹ ٹو سائز کرنا ہے؟ تو یہ سوچنے کی بات ہے۔ کراچی والے اپنا فیصلہ خود کریں۔ کراچی کا حال یہ ہے کہ کراچی سب سے بڑا شہر، وہاں پہ کوئی سہولیات نہیں ہے۔ بارش میں کس طرح سے تباہ و برباد، اس طرح سے بہتے ہوئے ہم نے کراچی کو دیکھا۔ آج کراچی کی سڑکوں کا جو حال ہے، اس کے بعد وہاں پہ جو کرائم ریٹ کا حال ہے، وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ کراچی والوں کے لیے پینے کا صاف پانی نہیں ہے، کراچی والوں کے لیے صحت و تعلیم کی جو بنیادی فیسلٹیز ہوتی ہیں وہ نہیں ہے، کراچی والوں پہ نوکریوں کے دروازے بند ہیں، ان کے پاس اپرچونٹیز نہیں ہیں، اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ اب پارلیمنٹ میں ان کی آواز کوئی نہیں ہے۔ ایسے میں جب اتنی زیادہ کوئی سپریس کمیونٹی ہو تو پھر لاوا کہیں اور جا کے پھٹتا ہے، اور جس طرح سے ہم ٹویٹر پہ دیکھ رہے ہیں، جس طرح پہ ہم سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں، جس طرح سے ہم فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں، یہ لاوا اب پھٹنے کے قریب ہے۔ تو اس سے پہلے کہ یہ لاوا پھٹے، یہ بات کی جا رہی ہے کہ کراچی کو بھی ایک آواز دے دی جائے، لیکن وہ آواز کس شکل میں ہوگی، اس کی کاسٹ کراچی والوں کو کیا
پے کرنی ہوگی، اور یہ جو کراچی میں اس وقت جماعتیں ہیں جو ایگزسٹ کر رہی ہیں ان کے لیے بھی ایک لمحہ فکریہ ہے۔ تو جس سے بھی ہم پوچھتے ہیں، کل میری جب کسی سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ لگتا یہی ہے کہ ایم کیو ایم لندن کو واپس لانے کی تیاری ہو رہی ہے، کہیں اندرون خانہ یہ کھچڑی پک رہی ہے، تھوڑا سا اس میں ابھی جس کو کہنا چاہیے کہ ڈاؤٹ شاید ہو سکتا ہے، لیکن آنے والے دنوں میں پکچر کلیئر ہو جائے گی، تو یہ سوچنا تو پڑے گا۔ نادر مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔